बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ओके जी, आज हम प्रिजनर ऑफ ज़ेंडा के चैप्टर नंबर 14 के अहम वाक़यात को जानेंगे। चैप्टर नंबर 13 में हमने देखा कि रसेंडल ने यह देखते हुए कि अवाम का पुरजोर इसरार है कि किंग जल्द अज जल्द प्रिंसेस फ्लेविया से शादी कर ले, और उसने इस पर यह फ़ैसला किया कि वो ख़ुद जाकर किंग को रिहा करवाने की कोशिश करेगा ज़ेंडा में, ताकि वो जल्द अज जल्द इस मुश्किल सूरत हाल से निकल कर अपने मुल्क इंग्लैंड चला जाए। ये लोग जब ज़ेंडा पहुंचते हैं तो ज़ेंडा से 5 मील दूर टालिनहिम की एक रियासत में, टालिनहिम की एक हवेली में जाकर जो है क़याम करते हैं, और यहाँ माइकल के 6 ख़तरनाक तरीन आदमियों में से 3 रसेंडल से मिलने आते हैं, जो कि खामोश पैगाम है माइकल की तरफ से कि रसेंडल जो कुछ भी कर रहा है माइकल को उसकी अच्छी तरह से ख़बर है और वो भी हर तरह से तैयार है। चैप्टर नंबर 13 की सबसे अहम डेवलपमेंट यूहान का रसेंडल के साथ मिल जाना है। यूहान जो कि माइकल के किले का गेट कीपर है, वो किला जहाँ पर किंग कैद है, और यूहान को मुसाफिर खाने के मालकन की बेटी झांसा देकर रसेंडल के पास पहुँचा देती है, क्योंकि वो उससे मोहब्बत करता है। और यहाँ पर रसेंडल के लालच देने पर कि अगर वो उनका साथ देगा तो वो बाद में उससे बहुत बड़े इनामात देगा, तो इस बात पर यूहान उनका साथ देने पर राज़ी हो जाता है। साथ ही साथ यूहान को इस बात का भी डर होता है कि अगर माइकल रसेंडल को और असली बादशाह को मारने में कामयाब हो जाता है तो बाद में महल के किसी भी मुलाजिम को वो छोड़ेगा नहीं, ताकि उसका जो इतना बड़ा जुर्म है वो छुपा ही रहे दुनिया के आगे। तो लिहाजा वो इस बात पर राज़ी हो जाता है कि वो असली बादशाह को रिहा करवाने में रसेंडल का साथ देगा। इस चैप्टर की एक और ख़ास बात, यूहान के रात को आने से पहले सुबह के वक्त रूपर्ट का रसेंडल से मिलना है, और सुबह के वक्त रूपर्ट उससे मिलने आता है और उससे कहता है कि जनाब, अगर तुम हमारे रास्ते से हट जाओ तो हम तुम्हें 1 मिलियन क्राउन देंगे, जो कि एक बहुत बड़ी रकम है, और इसके साथ ही साथ हम तुम्हें रूरिटानिया का बॉर्डर भी पार करवा देंगे, लिहाजा तुम अपने मुल्क चले जाना। रसेंडल ये बात नहीं मानता है, और इस पर रूपर्ट जाते हुए रसेंडल पर हमला करता है और उसके कंधे में बहुत गहरा घाव या ज़ख़म लगा देता है, और रसेंडल के ज़ख्मी होने की खबर फ्लेविया तक पहुंच जाती है। वो उसकी सेहत का पूछने के लिए टालिनहिम पहुंच जाती है। तो आइए अब चैप्टर नंबर 14 में आगे के हालात पढ़ते हैं, लेकिन इससे पहले कुछ सवालात नोट कर लें जिनके जवाब आपने चैप्टर की समरी समझने के बाद देने हैं। तो जनाब, पहला क्वेश्चन है कि What brings Flavia to Tarlinham? तो खैर जनाब, इसका जवाब तो आपको पता लग ही गया है, लेकिन दूसरा सवाल है कि Why does Rosendal decide to make early efforts to get the king rescued in spite of not being fully healed? अब यहाँ पर जो है एक और अहम बात क्या है कि रसेंडल, आपको पता है कि मैंने आपको बताया है कि पिछले चैप्टर में बहुत ज़्यादा बुरी तरह ज़ख्मी हो गया था और उसके कंधे में बहुत गहरा घाव है, ज़ख़म है, जो कि रूपर्ट लगा कर गया है, लेकिन उसके बावजूद वो फ़ैसला करता है कि वो किसी भी हालत में बहुत जल्द एफ़र्ट लेगा और बादशाह को रिहा करवाएगा, और अपनी जान को वो ख़तरे में डालता है। और नंबर 3, तीसरा सवाल ये कि व्हाट हैपेंड ड्यूरिंग देयर रिकनाइसेंस ऑफ द किंग। रिकनाइसेंस का मतलब होता है किसी जगह का जायज़ा लेना, जैसे कि अगर आर्मी ने कहीं पर हमला करना हो तो वो पहले जाकर उसकी रिकनाइसेंस करते हैं उस इलाके की, कि यहाँ पर हमारा दुश्मन कहाँ कहाँ पर है और उसके स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स कौन कौन से हैं और हमने कैसे जो है उसको अपने काबू में लेना है। तो वो लोग भी जो है किले को देखने जाते हैं एक दफ़ा रात के वक्त, जबकि रसेंडल जो है बहुत बुरी तरह से ज़ख्मी है, लेकिन उसके बावजूद जो है वो ये काम करते हैं। तो वहाँ पर कौन से अहम वाक़यात होते हैं ये आपने बताना है। और कुछ और सवालात भी हैं। मैक्स हॉल्फ का एक किरदार इसमें आएगा और वो आपने बताना है कि कौन है, और वो वहाँ पर जो है क्यों सोया हुआ था नियर द जेकब्स लैडर। जेकब लैडर आपको पता है ना, उस पाइप का नाम है जो कि बादशाह की खिड़की से मोट के अंदर आ रहा है, पानी के अंदर, ताकि अगर कोई भी किले के ऊपर हमला करता है तो बादशाह जो है उसको मार कर जो है उस पाइप के अंदर डाल दिया जाए और वो सीधा जो है वो यानी कि उस खंदक के अंदर नीचे दूर तक जो है वो डूब जाए। और जेकब्स लैडर जो है उसका नाम रखा गया है, हज़रत जेकब अलैहिस्सलाम को ख्वाब में एक सीढ़ी नज़र आई थी, जो कि उसने देखा था कि वहाँ से फ़रिश्ते जो हैं वो आसमान की तरफ भी जा रहे हैं और आसमान से नीचे भी उतर रहे हैं। तो वैसे ही इस पाइप का नाम भी जो है माइकल ने जेकब्स पाइप रखा है, यानी कि ये वो जगह है जहाँ से कि उसको आसमान की तरफ भेज दिया जाएगा बादशाह को। और व्हाट वाज द कंडीशन ऑफ द रियल किंग। रियल किंग की यहाँ पर हमें थोड़ी बहुत कंडीशन भी पता लगती है इस चैप्टर के अंदर, किस हाल में है वो, ये भी आप बताइएगा। एंड विच 2 of the 6 आर किल्ड ड्यूरिंग द रिकनाइसेंस ऑफ द कासल। जब वो कासल को देखने जाते हैं, उसकी रिकनाइसेंस करने जाते हैं, उसका जायज़ा लेने जाते हैं कि कैसे वो बादशाह को रिहा कराने की कोशिश करें यहाँ पर, तो यहाँ पर जो है माइकल के जो 6 ख़तरनाक आदमी हैं उनमें से 2 जो है उन्हें मारने का मौका मिल जाता है। तो वो कौन से लोग हैं? सो लेट्स मूव फॉरवर्ड। चैप्टर नंबर 14। To explain Rosendel's wounds, official bulletins are published that the king has been injured in a hunting accident.
کہ ہنٹنگ کے دوران، شکار کے دوران جو ہے ایک ایکسیڈنٹ ہوا اور اس میں بادشاہ جو ہے وہ زخمی ہو گیا. یہ جو ہے خبر جو ہے پھیلائی جاتی ہے. بلیٹن آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ وہ خبر ہوتی ہے جو کہ عوام کو پہنچائی جاتی ہے حکومت کی طرف سے. ٹھیک ہے، خاص خبر کو بھی آپ کو معلوم ہے کہ بلیٹن کہا جاتا ہے. The news brings Princess Flavia to Tarlinheim. اور اس خبر کو سن کر پرنسس فلیویا پریشان ہو جاتی ہے اور وہ ٹارلنہیم آتی ہے. اور because of his wound, Rysandel can do nothing for the next 2 days. But a report from Johann that the king's health is breaking down because of his close confinement makes Rysandel decide that he can risk no further delay. He can risk no further delay. وہ مزید دیر کرنے کا رسک نہیں لے سکتا ہے. اور یہ فیصلہ وہ کیوں کرتا ہے کہ اسے فوراً جو ہے جانا ہوگا اور قلعے کو دیکھنا ہوگا کہ وہ کیسے وہاں سے بادشاہ کو رہا کروائے. کیونکہ یوہان جو کہ اب ان کے ساتھ مل گیا ہے وہ انہیں آ کر بتاتا ہے کہ کنگ کی طبیعت، کنگ کی صحت بہت زیادہ خراب ہوتی جا رہی ہے. The king's health is breaking down because of his close confinement and that makes him decide that he can risk no further delay. وہ مزید ڈیلے نہیں کر سکتا ہے. At night, Sept and Rysandel, backed by Fritz and the 10 gentlemen, make a reconnaissance of the castle. رات کے وقت جو ہے سیپٹ، رسینڈل، فرٹز اور جو 10 ان کے وفادار ملازم ہیں وہ جاتے ہیں اور اس قلعے کو وہ دیکھتے ہیں جا کر. اور رسینڈل جو ہے اس موٹ کے اندر، اس پانی کے اندر جو ہے وہ اترتا ہے تاکہ وہ آگے جا کر دیکھے کہ وہ جو جیکبس لیڈر ہے، وہ جو پائپ ہے جو کہ بادشاہ کی کھڑکی سے جو ہے وہ موٹ تک آ رہا ہے، خندق کے پانی تک آ رہا ہے، اس کا کیا حال ہے اور وہ کیا وہاں سے کوئی رستہ مل سکتا ہے اس کو اندر جانے کا. تو لہٰذا رسینڈل سوئمس اکراس دا موٹ اینڈ فائنڈز دا پائپ. وہاں پر وہ پائپ دیکھتا ہے اور پائپ کے قریب جو ہے میکس ہالف جو ہے وہ سویا ہوا ہوتا ہے ایک کشتی کے اندر. یقیناً مائیکل نے اس کو وہاں پر چھوڑا ہوا ہوتا ہے کہ وہ وہاں سے حفاظت کرے کہ کہیں اس طرف سے جو ہے قلعے کے اوپر حملہ نہ ہو جائے. لہٰذا میکس ہالف جو ہے جو کہ یوہان کا بھائی ہے، ہی از asleep in a boat by the pipe and Rysandel silently stabs and kills him. اور رسینڈل جو ہے اس کو وہاں پر مار دیتا ہے جب وہ سویا ہوا ہوتا ہے. اصل میں تو جب وہ اس کو مارنے لگتا ہے تو اس وقت جو ہے اس کی آنکھ کھل جاتی ہے تقریباً میکس ہالف کی، لیکن بیچارہ بس حیرت سے آنکھیں پھاڑ کر اس کو دیکھتا ہی رہ جاتا ہے اور ہاں کی آواز بس اس کے منہ سے نکلتی ہے اور اس ہی لمحے میں سینے میں جو ہے نا اس کے وہ خنجر اتار دیتا ہے رسینڈل اور اس کو مار دیتا ہے. رسینڈل اس پر بہت دکھ کا بھی اظہار کرتا ہے کہ یار مجھے لڑ کر آدمی کو مارنا چاہیے، لیکن میں نے اس کو جو ہے یعنی کہ سوئے ہوئے آدمی پر میں نے حملہ کیا، اور اس پر وہ دکھ کا بھی اظہار کرتا ہے. لیکن اینی وے اٹ واز دا ڈیمانڈ آف دا سچویشن، اٹ واز دا اس سچویشن میں اس کو یہی کرنا چاہیے تھا. ہی ہیئرز اے کنورسیشن بٹوین ڈچارڈ اینڈ دا ریچڈ کنگ. اور یہاں پر جو ہے میکس ہالف کو مارنے کے بعد جو ہے اب وہ آسانی سے جو ہے وہ اس پائپ سے کان لگا کر جو ہے وہ سنتا ہے کہ شاید کنگ کی کوئی آواز آئے، اور تھوڑی ہی دیر میں جو ہے وہاں پر کنگ کے رونے کی اس کو آواز آتی ہے. اور اسی دوران جو ہے ڈچارڈ جو کہ مائیکل کے 6 خطرناک آدمیوں میں سے ایک خطرناک آدمی ہے وہ اندر آتا ہے، کنگ سے بات چیت کر رہا ہوتا ہے اور کنگ اسے کہتا ہے کہ تم مجھے مار دو، میں بہت زیادہ تکلیف میں ہوں اور میں اس حال میں زندہ نہیں رہ سکتا. اور ڈچارڈ اسے کہتا ہے کہ ہم نے تمہیں مارنا ہی ہے، ہم نے تمہیں یہاں پر زندہ رکھنے کے لیے نہیں رکھا ہوا ہے، لیکن اس سے پہلے جو ہے تمہارا جو دوسرا ہم شکل ہے پہلے ہم اس کو مار دیں، یعنی کہ رسینڈل کو، پھر ہم تمہیں ماریں گے. لہٰذا یہ باتیں وہ سن رہے ہوتے ہیں اور رسینڈل سوئمس بیک ٹو سیپٹ. رسینڈل کو احساس ہو جاتا ہے کہ اب یہاں پر جو ہے مزید جو ہے ان لوگوں کو یہ احساس دلانا کہ ہم یہاں پر آئے تھے خطرے سے خالی نہیں ہوگا. لہٰذا وہ خاموشی سے واپس چلا جاتا ہے سیپٹ کی طرف. اینڈ ایز دے لیو دا موٹ دے اینڈ دیئر فالوورز ہیو اے فائٹ وتھ کرافسٹین، لوئن گرام اینڈ روپرٹ. یہاں پر جو ہے روپرٹ جو ہے اس کو تھوڑا سا خطرہ محسوس ہوتا ہے قلعے کے اندر کہیں کہ یار باہر کچھ ہے. لہذا وہ اپنے 3 آدمیوں کے ساتھ جو ہے کرافسٹین، لوئن گرام اور خود جو ہے وہ وہاں پر باہر آتا ہے چیک کرنے کے لیے. اور یہاں پر جو ہے لڑائی ہو جاتی ہے ان کی وہاں پر جو رسینڈل، فرٹز اور اس کے جو 10 آدمی ہوتے ہیں ان کے ساتھ. اور وہاں پر جو ہے کرافسٹین اور لوئن گرام جو ہیں وہ دونوں مارے جاتے ہیں. یہاں پر فرٹز کے بھی جو 10 آدمی ہوتے ہیں ان میں سے 4 جو ہیں وہ مارے جاتے ہیں. لہٰذا وہ ان کی لاشوں کو وہیں چھوڑ کر جو ہے چلے جاتے ہیں. اور اگلے دن یہی خبر مشہور کی جاتی ہے کہ یہ جناب ان کا آپس میں کوئی جھگڑا ہوا تھا رات کے وقت اور ان کی کوئی پرانی دشمنی تھی، اور لہٰذا اس ایفرے میں AFFRAY اس ایفرے میں جو ہے 6 آدمی مارے گئے. اس طریقے سے جو ہے اس بات کو چھپا لیا جاتا ہے کہ اصل وجہ کیا تھی کہ یہ 6 آدمی مارے گئے یہاں پر.
تو دیٹس اٹ، یہ تھا ہمارا چیپٹر نمبر 14، اور یقیناً آپ کے پاس اب ان سوالات کے جوابات ہوں گے کہ وائی ڈز رسینڈل ڈیسائڈ ٹو میک ارلی ایفرٹس ٹو گیٹ دا کنگ ریسکیوڈ ان اسپائٹ آف ناٹ بینگ فلی ہیلڈ. اس کا زخم ابھی بھرا نہیں ہوتا، لیکن کیوں جو ہے وہ یہ سوچتا ہے کہ اب مجھے مزید جو ہے وداؤٹ رسکنگ اینی فردر ڈیلے، مزید جو ہے ڈیلے کیے بغیر، کوئی خطرہ لیے بغیر مجھے کنگ کو رہا کروانا چاہیے. پرنسس فلیویا وہاں پر کیوں آئی، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ جو ہے جب وہ ریکنائسنس کاسل کی کر رہے تھے تو اس وقت جو ہے وہاں پر کون سے واقعات ہوئے، اور میکس ہالف کون تھا یہ بھی آپ کو پتہ لگ گیا، وہ وہاں پر کیا کر رہا تھا جیکب سلیٹر کے پاس، اور اس کے بعد جو ہے بادشاہ کی حالت کیا ہے وہ بھی اب آپ کو مزید پتہ لگ گئی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے جو 6 میں سے 2 خطرناک آدمی مارے گئے ہیں مائیکل کے، ان کے نام کون کون سے تھے وہ بھی آپ کو پتہ لگ گئے ہیں. سو انشاءاللہ ہم جو ہیں ابھی چیپٹر نمبر 15 کی طرف آئیں گے اور اس کے واقعات کو سمجھنے کی کوشش کریں گے. ہوپ فلی آپ اس ناول کو بہت اچھا سمجھ رہے ہوں گے. تھینک یو سو نائس آف یو.